شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. لیکن میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ میں مسلمانوں کے حق میں ایم آئی ایم کو بہتر نہیں سمجھتا, نقصان دہ سمجھتا ہوں. لیکن میں یہ ضرور کہتا ہوں کہ میں مسلمانوں کے حق میں ایم آئی ایم کو بہتر نہیں سمجھتا, نقصان دہ سمجھتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, ہیرا گروپ آف کمپنی کے ممبران, آپ لوگوں سے مخاطب ہو کر میں اپنی یہ آڈیو ریکارڈنگ کر رہا ہوں کہ آپ لوگ جتنے بھی میرے بھائی ہیں اور بہنیں ہیں اور میری مائیں ہیں, تو ابھی جلد ہی میں مہاراشٹرا کے اندر الیکشن ہونے والا ہے, تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, آپ لوگ جو ہے کسی کو بھی ووٹ دے دیں لیکن ایم آئی ایم کو آپ لوگ بائیکاٹ کریں, کیونکہ میرے پیارے بھائی اور بہنوں, یہ ایم آئی ایم جو ہے بیرسٹر اسد الدین اویسی اپنی بھاشنوں میں یہ کہتے ہیں کہ میں مسلمانوں کا رہبر ہوں, میں مسلمانوں کا رہنما ہوں, تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, آپ لوگ خود سوچئے, خود سمجھیے کہ ایک سال سے زیادہ وقت خلاص ہو گیا لیکن یہ ایم آئی ایم اسد الدین اویسی بیرسٹر صاحب نے آج تک کچھ نہیں بولا, اور ہیرا گروپ آپ کمپنی ڈاکٹر نوہرہ شیخ آپا آج جیلوں کے اندر سازش یہ لوگ رچ کر ان کو اندر رکھے ہوئے ہیں, کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, آج 200,000 عوام, اس کے پیچھے 2,000,000 پریوار تڑف رہی ہے اور پریشان ہے, ایک ایک پیسوں کے لیے پریشان ہے. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, یہ بیرسٹر اسد الدین اویسی آج تک میڈیا کے سامنے یا کہیں بھی یہ بیان نہیں دیتا ہے کہ میں ڈاکٹر نوہرہ شیخ آپا کو میں باہر نکلوا دیتا ہوں یا نکالوں گا, یہ مسلمانوں کا مسئلہ حل کر دیں, کیوں نہیں بولنا چاہتا ہے میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں؟ اس لیے نہیں بولنا چاہتا ہے کیونکہ یہ جو ہے اس کی نظر جو ہے ہیرا گروپ آپ کمپنی کے اوپر ہے, ان کی پراپرٹی پہ ہے. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, یہ جو ہے اپنے لیڈران کو کچھ چند لوگوں کو چن لیا ہے, اور یہ لوگ جو ہے ڈاکٹر نوہرہ شیخ آپا کو سازشوں میں رچ کر یہ ایک سال کے اوپر ہو گیا یہ جیلوں کے اندر رکھے ہوئے ہیں. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, آج 2,000,000 عوام آج دانے دانے کے لیے ترس رہی ہے, اور یہ لوگ کو کسی مسلمانوں سے ہمدردی نہیں ہے, یہ مسلمانوں کے دشمن ہیں اور یہ دشمن ہی رہیں گے. تو لہٰذا آپ لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آنے والے الیکشن میں ایم آئی ایم کو آپ بائیکاٹ کریں, آپ کسی کو بھی ووٹ دے دیں, آپ کا جس کا بھی دل کرے آپ اس کو ووٹ دے دیں, لیکن ایم آئی ایم کو ووٹ نہ دیں, یا آپ کانگریس کو دے دیں یا بی جے پی کو دے دیں یا کسی کو بھی دے دیں, لیکن میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, مسلمانوں کو یہ لوگ جو ہے ایم آئی ایم دشمن سمجھتی ہے اور دشمن کا کام کر رہی ہے, کیونکہ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, اگر جو یہ مسلمانوں کا رہبر ہوتا تو آج مسلمانوں کا ساتھ دیتا. لوگ ملنے کے لیے بھی گئے اور فون بھی کیے اور گہار بھی میڈیا پہ لگا رہے ہیں کہ آپ سامنے آئیں کچھ بولیں, لیکن یہ نہیں بولیں گے کیونکہ ان کی نظر
हीरा ग्रुप आप कंपनी की प्रॉपर्टी पे है। तो मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप लोगों से मैं बार बार गुजारिश करता हूं कि आने वाले इलेक्शन में MIM को बाइकाट करें, आप किसी को भी वोट दे दें। चलिए, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।